अगस्त 99 में मोदी साहब की क़यादत में, और काफी हमारे साथी थे, तो ये मकसद से बनी हुई है, क्योंकि जम्मू कश्मीर किसी आम रियासत की तरह नहीं है। जम्मू कश्मीर पिछले 77 साल से एक अनसर्टेनिटी, पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी बोलिए, और काफी इनसिक्योरिटीज का मरकज रहा है। इसलिए 99 में जबकि हम कांग्रेस में थे, मैं CLP लीडर थी, उस वक्त हमने कांग्रेस छोड़ के, मुफ्ती साहब मेंबर पार्लियामेंट थे, हमने PDP की बुनियाद रखी, इस वजह से कि हम चाहते थे कि जो मेन स्ट्रीम पार्टीज, अभी तक तो ऐसा है, आज भी है, कि मसले कश्मीर के हल के हवाले से आम तौर से वो पार्टीज बात करती हैं, वो पार्टीज आवाज उठाती हैं जो मेन स्ट्रीम में नहीं होती है। इसीलिए मुफ्ती साहब का अपना तजुर्बा, जो इस मुल्क के होम मिनिस्टर भी रहे थे, उन्होंने ये सोचा कि जो मेन स्ट्रीम पार्टी जो हिंदुस्तान के आईन में यकीन रखती है, उसी पार्टी को जम्मू कश्मीर के मसले के हल के हवाले से पेशरफ्त करना होगी, तभी कुछ हो सकता है। और यही वजह है जब हमने जो हमारा उस वक्त जो हमारा डिक्लेरेशन है, उसमें कुछ अहम मुद्दे हैं। सबसे पहला बड़ा मुद्दा है कि PDP विल फैसिलिटेट, यानी वो मदद करेगी जम्मू कश्मीर के हालात को ठीक करने में, जम्मू कश्मीर को इस मुसीबत के दलदल से बाहर निकालने में। उसके बाद रिकंसिलिएशन विद इंटरनल और एक्सटर्नल फोर्सेस, और उसके बाद जब हमें मौका मिला, कांग्रेस के साथ सरकार बनाई, तो हमने इन्हीं मुद्दों के ऊपर जोर दिया। और आज भी मैं समझती हूँ जम्मू कश्मीर का मसला कहीं गया नहीं है। आज भी हमारे हर गांव में कब्रिस्तानों के कब्रिस्तान भरे हुए हैं। जम्मू में शमशान घाट, जिसमें हमारे हिंदू लोग भी मारे गए, हमारे कश्मीर के लोग भी मारे गए, और मसले जूं का तूं है, बल्कि 370 खत्म करने के बाद मसला और ज्यादा पेचीदा हो गया है। इसलिए मैं समझती हूँ कि बीजेपी ने चाहा कि मसले कश्मीर को 370 तक लाके, उसके बाद 370 के साथ स्टेटहुड हो जाएगा तो मसले कश्मीर 370 को खत्म कर दे। अब मसले कश्मीर की बहस जो इस वक्त है, पहले तो थी इलेक्शन पे, अब सीट शेयरिंग है कि किसको कितनी सीटें मिलती है। मैं समझती हूँ मसले कश्मीर बहुत पेचीदा मसला है। हमारे हजारों नौजवानों की शहादतें, जिसमें हमारे मुल्क के जवान भी शामिल हैं, जो वर्दी पहन के यहाँ आके शहीद हो गए, और हमारे अपने जम्मू कश्मीर के लोग हैं। तो हमारे हजारों बच्चियां बेवा हो गई, बच्चे यतीम हो गए, तो ये जिंदा मिसाल है। हो सकता है वो शहीद है, मगर वो जो हमारे कब्रिस्तान है, वो जिंदा मिसाल है कि मसले कश्मीर जो का तो है। और हाल ही में जो इलेक्शन हुए, उसमें भी खासकर नॉर्थ कश्मीर के लोगों ने दिखाया कि वो मसले कश्मीर को भूलने के लिए तैयार नहीं। जिस तरह उन्होंने एक शख्स जिसके ऊपर उन्हें इल्जाम लगाया कि ये हुर्रियत पसंद है, ये सेपरेटिस्ट के साथ मिला हुआ है, ये टेरर फंडिंग में इन्वॉल्व हुआ है, उसको कामयाब बनाया, उसका मतलब है मसले कश्मीर है। इसलिए PDP की जो पॉलिसी है, जो मुफ्ती साहब का डॉक्ट्रिन है, जो मुफ्ती साहब का विजन है, जिसकी उन्होंने शुरुआत की, उसको एक तो कई लीडर है वो विजन की बात करते हैं, वो एजेंडे की बात करते हैं, और 70 साल से सुना है हमने, मगर मुफ्ती साहब वाहिद ऐसे लीडर हैं जिन्होंने एजेंडे की बात की और उसको इम्प्लीमेंट करके दिखाया। चाहे वो वाजपेयी जी थे, चाहे डॉक्टर मनमोहन सिंह। डायलॉग हुआ पाकिस्तान के साथ भी, यहाँ के सेपरेटिस्ट के साथ भी, रास्ते खुले, रावलाकोट भी और यहाँ से उड़ी भी। तो इसीलिए उसी को हम आगे चलाना चाहते हैं। हम समझते हैं, हमारा मानना है जम्मू कश्मीर 370 का मामला नहीं है, सिर्फ जम्मू कश्मीर स्टेटहुड का मामला नहीं है, खाली जम्मू कश्मीर इलेक्शन का मामला नहीं, न सीट शेयरिंग का मामला है, उसको कितनी सीटें और मुझे कितनी सीटें। हमारे लिए जम्मू कश्मीर एक जिंदा मसला है, एक इंसानी मसला है, जिसको जैसे हमने पहले भी
اس کے لیے ایک نقشہ دیا مفتی صاحب کے وقت میں بات چیت کا, ریکنسیلیشن کا, یہاں بھی باہر بھی. مگر میں کہتی ہوں شروعات اپنے گھر سے کرنی چاہیے ریکنسیلیشن کی, کیونکہ جو یہاں لوگوں کے اوپر دباؤ ہے, دوس ہے, اس کو ختم کیا جانا چاہیے. تو اس لیے ہمارا جو آج کا یہ مینیفیسٹو ہے اس میں ریکنسیلیشن ڈائلاگ کے ساتھ ساتھ جو ایل او سی پہ ہمارا جو ٹریڈ ہے, ٹریول ہے, اس کی ہم بات کر رہے ہیں. شاردا پیٹھ کی بات کر رہے ہیں جو ہمارے کشمیری پنڈت ہمیشہ بار بار کہتے ہیں جو لائن کے اس پار ہے. ٹریڈیشنل روٹس جو سینٹرل اور ساؤتھ ایشیا سے, ہم اس کے لیے اسٹرائیو کریں گے, جدوجہد کریں گے. اور جو ہمارے لوگوں کا یہاں دم گھٹتا ہے, پی ایس سی, پی ایس اے, یو اے پی اے اور اینیمی ایکٹ, جس کے تحت آپ کسی بھی مذہبی رہنما کو, کسی بھی جرنلسٹ کو, کسی بھی پولیٹیکل سوشل ایکٹیوسٹ کو آپ اریسٹ کر سکتے ہیں. یہ جی ملک کا دشمن ہے, اس کو ختم کرنے کی بات کرتے ہیں. اور جو ہمارے کافی لوگوں کو نوکریوں سے نکالا گیا ہے, ہم ان کے کیسز ریویو کرنے کی بات کر رہے ہیں. ہائی وے پہ جو ہیرسمنٹ ہوتی ہے اس کو ہم ختم کرنے کی بات کرتے ہیں. اور جو بات چیت پہ فریڈم آف ایکسپریشن, جہاں تک میڈیا کا سوال ہے, جو قدغن ہے, آپ بات نہیں کر سکتے کوئی اس وقت. آپ کو میرے خیال میں یہاں سے پہلے ویڈیو وہاں دکھانی پڑے گی سی آئی ڈی ڈپارٹمنٹ میں, آپ نے کیا ریکارڈ کیا, کیا دکھائیں گے, کیا نہیں دکھائیں گے. تو اس کے بارے میں ہم بات کرنا چاہتے ہیں کہ یہ ختم ہونا چاہیے. ہم زیادہ تو نہیں بولیں گے کہ انہوں نے بولا 200 ہم 300 نہیں, ہم وہی بولتے ہیں کہ 200 یونٹ الیکٹرسٹی ہم فری دینا چاہتے ہیں. جو 200 سے زیادہ کرے گا اس کو نہیں ہوگا وہ. اور جو ون ٹائم سیٹلمنٹ, جو پینڈنگ الیکٹرسٹی بلز ہوں گے, واٹر پہ جو ٹیکسز کو ابالش کرنا چاہتے ہیں, میٹرز نہیں لگنے چاہیے پانی کے لیے. اور جن گھروں میں جو غریب ہے, بلو پاورٹی لائن ہے, جن کے گھر میں 1 سے 6 لوگ ہیں, مفتی محمد سعید صاحب کی اسکیم ہم پھر انٹروڈیوس کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ جو چاول ملتا ہے, ریشن ملتا ہے, وہ پورا نہیں پڑتا ہے. اسی لیے 12 سلنڈر جو غریب لوگ ہیں سال کے, ان کو دیکھنا چاہتے ہیں ہم. اسٹیمپ ڈیوٹی جو میں نے اپنے ٹائم پہ ویمنس کے نام پہ جو پراپرٹی خریدی جاتی تھی, اس پہ میں نے اسٹیمپ ڈیوٹی ختم کی تھی, جس کی وجہ سے کئی پراپرٹیز عورتوں کے نام پہ لوگوں نے خریدنا شروع کر دیا تھا. انفارچونیٹلی اس وقت کے گورنر صاحب نے اس کو ختم کیا, ہم اس کو واپس لائیں گے. اور جو سوشل سیکورٹی ہے اس کو ہم ڈبل کریں گے, جو اولڈ ایج پینشن ہے, ویڈو پینشن ہے, کافی ساری چیزیں ہیں. اور جو ہمارے ریسورسز ہیں, فرسٹ رائٹ ٹو لوکلز, کیونکہ ہم دیکھتے ہیں ہر چیز پہ لیز ختم کرو. گلمرگ میں کیوں؟ باہر کے انسان کو لیز دینی ہے. ہوٹل کی لیز ختم کرو کیونکہ اڈانی امبانی کو لیز دینی ہے. تو اس لیے ہم کہتے ہیں فرسٹ رائٹ ٹو لوکلز ان آل گورنمنٹ ٹینڈرز, مائننگ کانٹریکٹس میں لوکلز کو. اور جو ہماری لیز ہے ہوٹلیئرز کی, مکان والوں کی, جس کو یہ ایک دم ختم کرنا چاہتے ہیں, ہم اس میں بھی چاہتے ہیں کہ جو لوکلز ہیں ان کو فرسٹ پریورٹی ملے. کے سی سی لون کو ہم ویو آف کرنا چاہتے ہیں فارمرز کے. مارکیٹ انٹرونشن اسکیم ہم لاگو کرنا چاہتے ہیں, جہاں جو سیب خود نیچے گرتا ہے اس کو سرکار خریدے واجب دام پہ. اور منڈیاں, جیسے کہ آپ جانتے ہیں ہارٹیکلچر میں مفتی صاحب نے بہت کام کیا, ٹول ٹیکس معاف کیا, منڈیاں جگہ جگہ بنائی. جو ہائیبریڈ اسکیم ہے وہ انٹروڈیوس کی. پر ہم ہارٹیکلچر میں ایک کام یہ بھی کرنا چاہتے ہیں کہ جو باہر سے سیب آتا ہے اس پہ ہم 100% امپورٹ ڈیوٹی لگانا چاہتے ہیں, تاکہ کم سے کم لوکلی جو یہاں ہمارے لوگ جو ہیں وہ اپنا لوکل سیب جو ان کو سستا ملے باہر کے سیب کے مقابلے میں. اتنا سارا تو میں نہیں پڑھ سکتی, پر جو مجھ سے ہو سکتا ہے یوتھ امپلائمنٹ کے بارے میں. سب سے پہلی تو جتنی بھی ہمارے یہاں گورنمنٹ جابس اویلیبل ہے, ویکنسیز اویلیبل ہے, 1 سال کے اندر ہم ان کو آئیڈینٹیفائی کریں گے اور فاسٹ ٹریک ریکروٹ میں ان کی بھرتی کریں گے. اور صاف شفاف طریقے سے, جیسے پولیس میں بھرتی ہوئی تھی, جیسے رہبر تعلیم میں مفتی صاحب کے ٹائم میں بھرتی ہوئی تھی. 60,000 ڈیلی ویجر جن کو ہم ریگولر کرنے کے لیے ہم نے سب کچھ کیا تھا, وہ پینڈنگ ہے, اس کو ہم کریں گے. اولڈ پینشن اسکیم ہم دوبارہ لاگو کریں گے. جو ککس ہوتے ہیں اسکولوں میں جن کو 1000 روپے ملتا ہے ان کو 2500 کریں گے. ہوم گارڈز کی ہم
ऑनरेरियम बढ़ाएंगे, रहबर तालीम टीचर्स की ट्रांसफर का हम पॉलिसी लाएंगे, डिस्टर्ब्ड एरिया अलाउंस जम्मू कश्मीर पुलिस को देने की बात है, रेगुलराइजेशन ऑफ एसपीओज और मिनिमम वेजेस एक्ट की बात है, और कॉन्ट्रैक्चुअल टीचर्स और यूनिवर्सिटीज में जो पढ़ाते हैं उनका ऑनरेरियम बढ़ाने की, सीआईसी ऑपरेटर्स को उनका तनख्वाह बढ़ाने की, रहबर खेल रेगुलराइजेशन की बात है। और उसके बाद पावर में ट्रांसफर ऑफ हाइड्रो प्रोजेक्ट्स टू जम्मू एंड कश्मीर, इसके पहले भी हमने रखा है इसको, ये हमारे एजेंडे में है, कोई नई बात मैं नहीं कह रही हूँ। अगर वो हमें हाइड्रो प्रोजेक्ट नहीं दे सकते हैं तो हमें कंपनसेट करें, हमें उसके बदले बिजली दें ताकि हम अपने लोगों को सहूलियत दे सकें। स्किम्स को हम एक स्टेट यूनिवर्सिटी जिसमें 2 मेडिकल कॉलेज वो करना चाहते हैं हम, एक जम्मू में एक कश्मीर में। डिज्नी जो आपको याद होगा कि मुफ्ती साहब ने अपने टाइम में कई जगह पे आर्मी से जमीन जहां हालात ठीक हुए थे खाली करवाई थी, हमने यूनिवर्सिटी कैंपसेस बनाए थे। उसके बाद चट्टू ग्राउंड की भी शुरुआत मुफ्ती साहब ने की थी, और मुझे उम्मीद है कि जैसे खुद होम मिनिस्टर ने कहा इसको हम खाली करेंगे, वो हम डिज्नी एडवेंचर पार्क बनाना चाहते हैं जिसकी शुरुआत मुफ्ती साहब के वक्त में हुई थी। फ्री लीगल एड, जो हमारे जेलों में हमारे लोग बंद हैं, हम कोशिश करेंगे कि उनको फ्री लीगल एड मिले ताकि जल्द अज जल्द वो अपने घरों में वापस पहुंचे। अंडर ट्रायल्स है, उनकी बेचारों की वो अदालत में कार्रवाई भी नहीं होती है। दरबार मूव को हम रेस्टोर करना चाहते हैं, और पासपोर्ट में जो लोगों को दिक्कत है उसको ईज करना चाहते हैं। और जो स्टूडेंट्स बाहर से मेडिकल कॉलेज से आते हैं, मैं नाम नहीं लूंगी कहाँ से, उनकी डिग्रीज रिकॉग्नाइज नहीं हो रही है, हम उसके लिए भी जदोजहद करेंगे। और एकेडमिक सेशन जो मार्च में होता है उसको हम ऑरिजिनल टाइमिंग पे ले जाएंगे। और टेम्पल्स और मस्जिदें और गुरुद्वारों को हम फ्री इलेक्ट्रिसिटी देना चाहते हैं, पंजाबी को ऑफिशियल लैंग्वेज में इंक्लूड करना चाहते हैं। और ट्रांसजेंडर्स जो होते हैं उनके बारे में खुसूसी हम अपना एक पैकेज लाना चाहते हैं ताकि उनको पूरे हुकूक मिले, हेल्थ केयर मिले, इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज मिले, और उनको भी वो भी इज्जत से अपनी जिंदगी बसर कर सके। ये मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज हमने इन लोगों को बहुत नजदीक से देखा है, इनकी जिंदगी बहुत मुश्किल हालात से गुजरती है। और प्रेस क्लब जिसके ऊपर इस वक्त पूरा कब्जा करके रखा है, हमारी कोशिश होगी कि उससे उन चंगल से उसको छुड़ा के आप लोगों के हाथों में उसको दिया जाए। और मुहर्रम के लिए एक डेडिकेटेड बजट हो, और डिसेबिलिटी जो लोग हैं हमारे उनके लिए एक कमेटी, ताकि जो भी उनके जॉब्स खाली है सरकार में उनकी जल्द अज जल्द उनको पूरा किया जाए, और ज्यादा से ज्यादा लोगों को आर्टिफिशियल लिम्स के अलावा हम स्कूटीज दे सके। मैंने देखा कि जब आप इनको स्कूटी देते हैं तो ये कितने मोबाइल बन जाते हैं, इनके कितने सेल्फ सफिशिएंट बन जाते हैं। इसी तरह कंस्ट्रक्शन ऑफ मुगल सराय, मुगल रोड टनल और मुगल रोड टूरिज्म डेवलपमेंट अथॉरिटी, ट्रैवल ट्रेड ऑन पुंछ रावलाकोट रोड, वाटर टूरिज्म सर्किट Jhelum, Mular, Mansbal Lake, dedicated corridor to enhance and promote religious tourism between Jammu and Katra, सनासर और मानसर लेक पे टूरिज्म को बढ़ाने के लिए, चिनाब वैली में टूरिज्म को बढ़ाने के लिए डोगरा हेरिटेज सेंटर एक जम्मू में, कश्मीर हेरिटेज सेंटर एक कश्मीरी में, बनी बसोली टूरिज्म कॉरिडोर, लोरन गुलमर्ग टनल, बुदल शुपियन रोड और 2% रॉयल्टी फ्रॉम हाइड्रो प्रोजेक्ट्स अक्रॉस J&K ताकि लोकल एरियाज के ऊपर वो खर्च किया जाए। और एनुअल पेड इंटर्नशिप प्रोग्राम फॉर अनएम्प्लॉयड यूथ इन गवर्नमेंट एंटरप्राइजेज डिपार्टमेंट्स कॉर्पोरेशन अक्रॉस ऑल रीजन्स ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। और जो P और J के रिफ्यूजीज का पेंडिंग कंपनसेशन है उसको दें। और उसके बाद कश्मीरी पंडितों के लिए 1 बेडरूम के बजाय 2 बेडरूम, और जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की पॉलिसी है 5 मरला लैंडलेस, उसमें इनको प्रियोरिटी दी जाए। और भी जो उनको वापस बाइज्जत वापस लाने के लिए जो भी हमसे करना पड़ेगा इंशाल्लाह हम करेंगे। ट्राइबल्स के लिए फुल इम्प्लीमेंटेशन ऑफ फॉरेस्ट राइट्स फॉर लैंड राइट्स, अनलॉफुल डिस्प्लेसमेंट रोकने के लिए। और उसके बाद जो इनकी फीमेल्स होती है उनके लिए अलग अलग सेंटर खोलना, ट्राइबल कल्चरल सेंटर खोलना,
ان کے لیے اسکول اور ہاسٹل، زیادہ سے زیادہ گرلز کے لیے ہاسٹل، تاکہ جو ٹرائبل گرلز ہیں ان کو چاہے وہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر پہ ہو، سری نگر میں ہو، جموں میں، ان کو آسانی ہو جائے. اور بھی بہت کچھ ہے، سیلف ہیلپ گروپ ہے، اور اسٹیبلش منی سیکٹریٹ سب ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز پہ. ہم چاہتے ہیں کہ ایک ایک منی سیکٹریٹ ہو. آپ بور ہو رہی ہے میں سمجھتی ہوں، مگر کیا کریں، لوگ سننا چاہتے ہیں. فلائی اوورز کا ہم بنانا چاہتے ہیں جہاں جہاں ضرورت ہو. اور ڈاؤن ٹاؤن ایز لوکیلٹیز، ایز ہیریٹیج ایریاز. آپ کو پتا ہے کہ اگر آپ ڈاؤن ٹاؤن میں جائیں گے تو اتنا کچھ وہاں پر ہے. وہ جو پرانے مکانے، مفتی صاحب کا بھی یہ آئیڈیا تھا، اللہ تعالیٰ نے ان کو موقع نہیں دیا. ہم چاہتے ہیں کہ اس کو ہیریٹیج سینٹر کے طور پہ ہم اس کو ڈیولپ کریں. اور ہینڈی کرافٹس کے بارے میں بھی بہت کچھ ہے، جو ان کے لونز ہیں. میں زیادہ آپ ان کو اتنے سب کچھ پڑھ کے بور نہیں کرنا چاہتی ہوں. اور ایشو بیسڈ فائنینشیل پیکیجز ہیں، یہ تو باقی آپ کو اس میں ملے گا. مگر شکریہ کرو، جلدی سے شکریہ نہیں. امپلائمنٹ میں میں نے بولا نا کہ جو بھی جتنی بھی کوئی میرے خیال میں 1 لاکھ کے قریب ویکنسیز ہے، اس کو ہم ودن 1 ایئر ان کو آئیڈینٹیفائی کر کے بہت ہی جلدی اس کو فاسٹ ٹریک پہ اس کی امپلائمنٹ کریں گے. اور جو یہ بلیک لسٹڈ کمپنیاں ہیں جن کے ریکروٹمنٹ کی جن کی وجہ سے رکی ہے، ہم ان کو پوری طرح سے آؤٹ کر دیں گے. باقی آپ کو کوئی سوال ہو وہ آپ پوچھ سکتے ہیں. اور میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ ہمارے لیے یہ الیکشن خالی اس لیے نہیں ہے کہ ہم سرکار بنانا چاہتے ہیں، پاور میں آنا چاہتے ہیں. پاور کبھی ہمارا گول نہیں ہے، بلکہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم جو جموں کشمیر کا کے جو مشکلات ہے، جو مدعے ہیں، جو مین مدعا ہے، اس میں اپنا رول ادا کر سکیں. اور یہی ہمارے اس میں جو ہے سب سے زیادہ ہے. اور جو جماعت کی میں بات کروں گی، جو بین جماعت پہ بین ہے، اس جماعت اسلامی جس کے ساتھ یہ الگ الگ میٹنگ کرتے ہیں، ان کو ترلے کرتے ہیں الیکشن میں حصہ لو. وہ الیکشن میں حصہ لیں، بہت اچھی بات ہے، پر ہم ان کا بین ہٹانے کے لیے بھی ہم کوشش کریں گے کہ ان کے جو ایسٹس انہوں نے فریز کیے ہیں، ان پہ جو بین لگایا گیا ہے، اس کو ہٹانے کے لیے بھی ہم جدوجہد کریں گے. جی میم، یہاں سے چونکہ آپ نے 2 چیزوں کو بڑی ترجیح دی ہے. ایک یہ کہ آرٹیکل 370-35 اے اسٹیٹ ہڈ کو کہا کہ اس سے زیادہ جو پریورٹی ہے وہ مسئلہ کشمیر ہے، کشمیر ایشو ہے. کیونکہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو مسئلہ کشمیر ہے، جہاں اسٹیٹ کے پاس پاورز نہیں ہے، چیف منسٹر کے پاس پاورز نہیں ہے، ایک ایسی سچویشن میں مسئلہ کشمیر پہ بات کرنا یا اس ایشو کو ایڈریس بین الاقوامی سطح پہ کرنا، از اٹ پاسبل؟ میں نے یہ نہیں کہا کہ 370 کچھ نہیں ہے. میں نے کہا 370 ہٹانے کی وجہ سے معاملہ اور کمپلیکیٹ ہو گیا ہے. 370 بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ جموں کشمیر کا جو ملک کے ساتھ الحاق ہوا ہے، اس کا پل ہے 370، اور اس پل کو ہٹانے کی وجہ سے انہوں نے سچویشن کو اور کمپلیکیٹ کیا ہے. تو جس طرح سے جب مفتی صاحب تھے تو مظفر آباد کس نے سوچا تھا کھل جائے گا؟ کھول دیا نا. یہ جو آج بی جے پی والے جنہوں نے سیپریٹسٹ لیڈروں کو جیل میں بھر کے رکھا ہے، ان کے جو سب سے بڑے لیڈر تھے اٹل بہاری واجپئی، ایل کے اڈوانی، انہوں نے یاسین ملک سے بات کی، انہوں نے میر وائز سے بات کی، انہوں نے شبیر شاہ سے بات کی. تو آج انہی لیڈروں کو جیل میں ڈالنے سے تو مسئلہ حل نہیں ہوتا نا. انجینئر رشید کو پھر ووٹ نہیں ملتے، وہ بھی تو پہلی سائڈ بولتے ہیں. تو مسئلہ تو زندہ ہے، اور ہم لوگ بھی زندہ ہے، اس لیے ہم جدوجہد کریں گے. اور جس طرح ہم نے مظفر آباد روڈ کو، جس کو میں آج ہوم منسٹر کو پھر ایک بار ریکویسٹ کرتی ہوں، جو وہاں کاروبار ٹھپ ہوا ہے اس کو دوبارہ چالو کیجئے، بینکنگ فیسلٹی دے دیجئے، اور جو لوگ اس کاروبار سے جڑے ہیں ان کی زندگی مشکل مت کر دیجئے ٹیکس لگا لگا کے. ایک ہی سوال پوچھو نہیں پوچھتے. دیکھیے، میں نے پہلے بھی کہا، میرے لیے یہ الیکشن جو ہے یا جو پولیٹیکل جو ہماری جماعت ہے، یہ الیکشن اسٹیٹ ہوڈ اور سیٹ شیئرنگ کے لیے نہیں بنی ہے. We have a bigger goal ہمارا ہے، اور وہ گول ہے کہ جو جموں کشمیر پچھلے 77 سال سے اس مصیبت میں ہے، جس کی وجہ سے اگر آپ باہر جائیں گے
کوئی بھی وردی والا آپ کے کپڑے اتار کے آپ کی چیکنگ کر سکتا ہے. اس وقت آپ کی ڈگنیٹی کہاں رہی؟ ہم ڈگنیٹی کے لیے لڑ رہے ہیں, ہم ریزولوشن کے لیے لڑ رہے ہیں, اور یہ کوئی مشکل بات نہیں ہے. آپ کو لگتا ہے جیسے اس نے میرے بچے نے کہا کہ اتنا ہے, اسمبلی بالکل صحیح ہے. انہوں نے یہاں کے چیف منسٹر کو میونسپلٹی کا لیڈر واپس آ رہے ہیں. کتنے؟ پیچھے بھی بی جے پی کے ہاتھ میں. نہیں, ہمارے تو ہم تو سب کو نہیں لے رہے ہیں. We are being very choosy about that. اگر آپ نے دیکھا ہوگا تقریباً 40 لیڈر گئے تھے اور 40 کے 40 واپس آنا چاہتے ہیں, مگر we are being very selective. جنہوں نے پی ڈی پی کے ایجنڈے کے خلاف کبھی بات نہیں کی, اور جن کے ہمارے اپنے لوگ جو وہاں کام کر رہے ہیں, جو وہ ایگری کرتے ہیں, اس کے بعد ہم لیتے ہیں. باقی یہاں اوپن انٹری کسی کی نہیں ہے. کے لیے تیار ہے کہ ریزولوشن آف کشمیر ضروری ہے, ٹاپ پریارٹی ہے. راستے کھولنا, باقی ہم بولیں گے ان کو آپ کی ساری سیٹیں لڑو, ہم آپ کے پیچھے پھر چلیں گے. بیکاز میرے لیے ریزولوشن آف کشمیر پرابلم از مچ مور امپورٹنٹ دین اینی تھنگ ایلس. جموں کشمیر کے لوگوں کی عزت نفس جو اس وقت روندا جا رہا ہے, وہ زیادہ اس کی تو بات کریں گے نہیں جس میں سیٹ شیئرنگ کی خالی بات ہو. الائنس ہمارا ہونا چاہیے ایجنڈے کے اوپر, اور ہمارا ایجنڈا ہے جموں کشمیر کی سمسیا کا سمادھان. بے شک اس ملک کے آئین کے اندر ہو, مگر سمادھان ہونا چاہیے. کیا پی ڈی پی آج کی ڈیٹ میں الیکشن پروسیس کو بے معنی سمجھتی ہے؟ نہیں, بالکل نہیں. ہر الیکشن اپنا ایجنڈا تھا تو یہ جو میں نے باتیں کی یہ کیا ہے, یہ کیا ہے؟ اوپننگ آف روڈز کیا ہے, ٹرانسفر آف پاور پروجیکٹس کیا ہے, دونوں کشمیروں کے بیچ میں ملاپ کرنے کی وہ کیا ہے. تو سبھی کچھ تو میں بول رہی ہوں.